स्टोरेज पे है, भाखड़ा जो है वो 70% स्टोरेज पे है। ये दोनों जो है वो हरीके कन्फ्लुएंस पॉइंट है और पाकिस्तान में ये गंडा सिंह वाला और सुलेमानकी में दाखिल होते हैं और ये अभी लो लेवल ऑफ फ्लड यानी कि 54,000 क्यूसिक्स पे हैं, लेकिन अगले 24 से 48 घंटों में भी ये 80,000 और 95,000 क्यूसिक तक जा सकते हैं, जो कि मीडियम लेवल ऑफ फ्लड कैटेगरी को शो करता है। ये पाकिस्तान की रिवर एंड फ्लडिंग सिचुएशन होगी। मैंने देखा है कि कल पिछले 24 घंटों में भी जो है बारिशें इस्लामाबाद में 70 से ज़्यादा रिकॉर्ड की, 70 मिलीमीटर से ज़्यादा रिकॉर्ड की गई हैं, जिसकी वजह से कटारियाँ और ये इधर भी मौजूद है, गवाल मंडी में जो है वो 14 फुट तक पानी किया है। प्री अलर्ट जो है वो आपका 15 फुट मौजूद है। गवाल मंडी में जो है वो 14 फुट तक पानी किया है। प्री अलर्ट जो है वो आपका 15 फुट तक जो है जारी होता है। तो मज़ीद बारिशों के बाइस हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, ये तमाम डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ मौजूद हैं। फैसलाबाद, गुजरात, यहाँ पर अर्बन फ्लडिंग, लोकलाइज और रेन एमरजेंसीज हो सकती हैं। इसके साथ साथ जो साउथ ईस्ट यानी कि सुलेमान रेंज के साथ जो डिस्ट्रिक्ट्स लग रहे हैं वहाँ पे हिल टॉरेंट्स एक्टिवेट हो सकते हैं, जिनमें डीची खान और राजनपुर शामिल हैं। इसी तरह सदर्न साइड पे, साउथ पे भी ये सिस्टम एंटर हो चुका है, आज ही एंटर हुआ है। उनमें ये जो तमाम आप इजला देख रहे हैं, जिसमें थरपारकर में लास्ट 24 आवर्स में 40 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। तो मज़ीद ये सिस्टम स्ट्रॉन्ग होगा, जिसकी वजह से बदीन, सजावल, इन तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में भी फ्लडिंग के चांसेस बढ़ सकते हैं। अब अगर नॉर्थ की बात की जाए तो आज़ाद जम्मू कश्मीर में ख़ास तौर पे नीलम डिस्ट्रिक्ट, पुंछ और बाग में जो है लैंडस्लाइड के इवेंट और फ्लैश फ्लडिंग के इवेंट्स बढ़ जाएंगे। ये तमाम डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे हाईलाइट हुए हैं। गिलगित बल्तिस्तान में ये जो आप रीजन देख रहे हैं, जहाँ पे हमने पिछले दिनों में भी जो है कुछ इंसिडेंट्स हुए हैं, जिनमें घांचे शामिल है, स्कद्दू शामिल है, हुंजा नगर और गिलगित, यहाँ पे भी मज़ीद इस तरह के इवेंट्स होंगे, फ्लैश फ्लडिंग होगी, लैंडस्लाइड होंगे और ग्लोफ की साइट्स भी जो हैं, जिसमें शिशपर ग्लेशियर जो है उसके भी फटने के चांसेस बढ़ सकते हैं। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में जो है चित्राल, दी, सवात, बुनेर, शांगला, पेशावर, चारसद्दा, इन तमाम पॉइंट्स में भी फ्लैश फ्लडिंग, लोकलाइज फ्लडिंग हो सकती है। ये हमने एक टेक्निकल एनालिसिस किया है बुनेर का, वी वांट टू शो यू। ये तमाम जो ब्लैक आप स्पॉट्स देख रहे हैं, ये वो तमाम पॉइंट्स हैं जहाँ पे इंसिडेंट्स हुए। इसमें हमने 200 मिलीमीटर बारिश का जो है इनपुट दिया है और इन तमाम ये जो लाल लाल एरियाज़ आप देख रहे हैं, ये वो एरियाज़ हैं जो ज़्यादा वनरेबल हुए हैं, जो ज़्यादा इंडेटेड हुए बारिश की वजह से। थैंक यू वेरी मच। अब मैं मेंबर ऑपरेशन और लॉजिस्टिक ब्रिगेडियर कामरान को दावत दूंगा, क्योंकि वो आगे तमाम एफर्ट्स के बारे में आपको ब्रीफ करेंगे। ब्रिगेडियर कामरान। ऑपरेशन विंग फॉर्मल रिस्पांस एनडीएमए की तरफ से फेडरल लेवल पे कोऑर्डिनेट करता है। हमारी ये एक्टिविटीज़ फरवरी 2025 से स्टार्ट हो गई थी तैयारी मानसून के लिए, और इसके अंदर हमने तमाम प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के साथ मिलके, पीडीएमएस के साथ मिलके मल्टीपल कॉन्फ्रेंसेस, एक्सरसाइजेज, और उसके बाद हमने एक नेशनल लेवल कॉन्टीजेंसी प्लान मानसून की तैयारी के लिए इशू किया जब हमें थ्रेट की अर्ली वार्निंग मिल गई। और उसके लिए 25 जून से हमने फिर इसकी मॉनिटरिंग शुरू कर दी। फर्स्ट ईयर रिस्पॉन्डर्स एंड सेकेंड ईयर रिस्पॉन्डर्स एज ए डिवॉल्व सब्जेक्ट हमारे डिस्ट्रिक्ट्स और प्रोविंसेस ने इसको पूरी तैयारी के साथ काम शुरू किया अपना। और जहाँ पे भी उनको किसी भी डिस्ट्रिक्ट में अगर उनकी कैपेबिलिटी से चीज़ थोड़ी बाहर हो गई और उनको फेडरल लेवल की किसी किस्म की मदद चाहिए, तो उसको हमने फ़ौरन फेडरल लेवल के रिसोर्सेज जो हैं, फ्रंटियर फोर्स, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, आर्मी, एयर फोर्स, नेवी, ये उनको कोऑर्डिनेट करके दिया और उनको रेस्क्यू ऑपरेशन में मदद की। तो मैं आपको जो दिखाना चाहूँगा कि ये जो अभी हम 7th स्पेल में जो है हमारा चल रहा है और 8th स्पेल जो है अभी आप देख ही रहे हैं। तो हमारा ज़्यादातर जो इसके असरात हैं वो नॉर्दर्न केपी में हमें नज़र आए या नॉर्दर्न पंजाब में नज़र आए। कुछ इंसिडेंट जो है वो हमने पिछले में आपको बताना चाहूँगा कि इन इंसिडेंट्स को फिर जहाँ पे भी हमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट को हमारी सपोर्ट की ज़रूरत हुई, हेली आर्मी के थ्रू, नेवी के थ्रू या एयर फोर्स के थ्रू, तो वो हमने उनको कोऑर्डिनेट करके दिए हैं। तो ये हमारी एक डेली मॉनिटरिंग रिपोर्ट होती है जो हमें प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ डेली शेयर करती हैं
اور ہم اس کو پھر نیشنل لیول پہ کمپائل کر کے اس کو ایشو کرتے ہیں. یہ جو رپورٹ ہے یہ خالی آپ کو 15 سے 17 تک جو ہے دکھا رہی ہے. اس کے اندر یہ ویب سائٹ پہ اویلیبل ہے. تمام میڈیا، تمام جو آفیشیل چینلز ہیں وہ اس کو استعمال کرتے ہیں اور یہ اتھینٹیکیٹڈ رپورٹ ہوتی ہے. تو یہ جو 15 سے ریسنٹ فلڈ میں ہمیں جو پرابلم ہوئی سب سے زیادہ بنیر میں، باجوڑ میں، وہ سڈن کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے ہوئی. ارلی وارننگ تھی، لوگوں کی تیاری بھی تھی، لیکن ایک ناگہانی آفت تھی، کلاؤڈ برسٹ تھی، جس کی وجہ سے یہ ہمیں پرابلم فیس ہوئی. KP میں آپ دیکھیں تو کیجویلٹیز ابھی تک جو کنفرم کیجویلٹیز ہمیں رپورٹ ہو چکی ہیں وہ ڈیسیز 317 اور انجرڈ 156 رپورٹ ہو چکے ہیں. ان کے لیے انیشلی جو ریلیف ہوتا ہے، جو لوگ ڈسپلیس ہو گئے ہیں، پروونشل گورنمنٹ، ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے پرووائڈ کی. نیشنل لیول کے اوپر بھی ہم نے ان کو کوآرڈینیشن کی، ان کی صرف فیڈرل ریسورسز کے ذریعے بلکہ ہماری جو پاکستان میں موجود فلائی ادارے ہیں ان کے ذریعے بھی. فیڈرل لیول کے جو ہمارے ادارے تھے اس میں سب سے پہلے ہم نے آرمی سے کوآرڈینیٹ کیا. آرمی نے امیجیٹلی جو ہے اپنے جو وہاں پہ موجود ریسورسز تھے ان کو موبلائز کیا. وہاں پہ جو فرنٹیئر کور نارتھ موجود تھی اس کو موبلائز کیا تاکہ وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور پروونشل ایڈمنسٹریشن کی مدد کر سکے. مزید ان کو ریکوائرمنٹ تھی تو ہم نے پھر آرمی سے کوآرڈینیٹ کر کے مزید پنجاب سے 2 بٹالینز آرمی کی پلس انجینئر کی کمپنی USR ٹیمز جو ہیں وہ موو کرائیں بنیر کے لیے، شانگلہ کے لیے، اور فرنٹیئر کور کو موو کرایا. ایویشن ہیسٹس انفارچونیٹلی ان کا جو اپنا ہیلی تھا PDMA KP کا وہ کریش ہو گیا ریسکیو آپریشن میں، تو اس کے لیے ان کو ہیلی ریسورسز چاہیے تھے تو وہ ہم نے آرمی کے ذریعے اور FC کے ذریعے ان کو کوآرڈینیٹ کر کے دیے. تو اس کے بعد یہ ابھی اس کا ریکوری فیز چل رہا ہے. ان کو جو امیجیٹ ریلیف آئٹمس چاہیے تھے لوگوں کے لیے جو ڈسپلیس ہو گئے تھے، جو ان کی کیپیبلٹی سے باہر ہو گیا تھا، ابھی کافی ان کے لیے باقی ملک میں لوگوں نے، سندھ گورنمنٹ نے بھی کی، اسی طرح فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے ہم نے کل ان کے لیے ایک پیکج بھجوایا تھا پرائم منسٹر کی طرف سے، اور اس میں امیجیٹ ریلیف آئٹمس جو تھے وہ ان کو ہینڈ اوور کیا. اور پھر مزید ہم پلان کر رہے ہیں انشاءاللہ کل سیکنڈ پیکیج ہم بھجوائیں گے صبح بنیر کے لیے، اور یہ کنٹینیو رہے گا اگلے چند دن تک، اور جو افیکٹڈ ایریاز ہیں لوگوں کو تاکہ امیجیٹ ریلیف دیا سکے. ریکوری آپریشن چل رہا ہے وہاں پہ، ہم اس کو مانیٹر کر رہے ہیں. جو بھی ان کو ہماری طرف سے اسسٹنس چاہیے ہوتی ہے فیڈرل کی طرف سے تو وہ ہم ان کو کوآرڈینیٹ کر کے دیتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم خواتین و حضرات. ٹیم NDMA کا ایک اہم کام جو کہ امن میں بھی ہوتا ہے وہ ہے فلاحی اداروں یعنی NGOs اور INGOs کا مسلسل رابطہ رکھنا، ان کو آن بورڈ رکھنا. ان حالات میں اسی طرح ہوا. ایمرجنسی کے لیول پہ ہم نے فوراً تمام فلاحی اداروں اور NGOs INGOs کو آن بورڈ لیا، ان سے رابطہ کیا اور ان کو بتایا، ان کو سچویشن پہلے ایکسپلین کی کہ اس وقت سچویشن کتنی خراب ہے کن علاقوں میں. اس کے لیے ایمرجنسی میں ہم نے ایک پورٹل بھی آپ کا میں توجہ اس طرف چاہتا ہوں، آپ سامنے دیکھیے گا. اس پہ ان پورٹل پہ ہم نے فوراً اپنی ریلیف ایکٹیویٹیز کو مارک بھی کیا ہوا ہے کہ ٹوٹل کیا ریلیف ایکٹیویٹیز اور ان NGOs نے کتنا رسپانس دیا ہے. مثال کے طور پہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں وہ سمری ہے کہ کتنے ہم نے ریلیف آپریشن ان NGOs ابھی تک کر چکی ہیں اور کتنے کر رہی ہیں. ابھی میں بنیر دکھائیے گا ذرا. بنیر یہ دیکھیں بنیر کے اس وقت بنیر میں جو NGOs آلریڈی کام کر رہی تھی، آپ لیفٹ پہ دیکھیے گا، ہم نے فوراً باقی NGOs کے ساتھ رابطہ کر کے یہ لیفٹ باٹم میں آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں لکھا ہوا ہے کتنی NGOs کو موبلائز کیا. اس میں الخدمت پیش ہے اور باقی بھی NGOs ہیں، ان ساروں نے وہاں پر سامان پہنچایا ہے. آپ رائٹ پہ وہ دیکھیے گا، ہم ٹوٹل ٹیبولیٹڈ وہ کنٹینیو ان کے کوآرڈینیشن رکھتے ہیں. ہوتا اس طرح ہے کہ ہم ان کو انفارم کرتے رہتے ہیں کہ کتنا سامان کون سا چاہیے تاکہ ڈپلیکیشن نہ ہو، تاکہ جو ایکچوئل ریکوائرمنٹ ہو ہم اس طرح ان کو ری ڈائریکٹ کرتے رہتے ہیں. دوسرا اہم پوائنٹ یہ تھا کہ NGOs کا یہ تھا کہ ہمارا سامان کنسرن لوگوں تک پہنچ جائے. اس کے لیے ہم جتنے لوکل صوبائی ادارے ہیں اسپیشلی سیکورٹی ایجنسیز کے ساتھ ان کو گائیڈ کرتے ہیں اور ہیلپ کرتے ہیں تاکہ ان کا سامان ایکچوئل جگہ پر ٹائم سے پہنچ جائے. اس کے ساتھ آپ رائٹ پہ ایک اور پورٹل دیکھیے گا جس میں ہم نے ایک وہ پریڈکٹیبلٹی رکھی ہوئی ہے کہ
جو بھی ہماری ایڈوائزری ایشو ہوتی ہے ٹیک ونگ سے کہ اب ہونے کیا والا ہے، مثال کو ادھر اس علاقے کو ہم فوراً ہائی لائٹ کرتے ہیں، اور وہاں پر چونکہ ہمارے پاس پہلے ڈیٹا بیس ہے کہ وہاں پر کون سی این جی اوز آلریڈی کام کر رہی ہیں، ہم نے کیا کیا ہے، جس طرح آج جو ایڈوائزری ایشو ہوئی تھی، ہم نے فوراً اس علاقے کی این جی اوز کو فوراً سینسٹائز کیا، اور ہم نے میسج کر دیا کہ پلیز پری موبلائزیشن اپنا فیز میں آ جائیں، اور وہ این جی اوز جو کہ اس علاقے میں کام نہیں بھی کر رہی لیکن وہ فوراً پہنچ جاتی ہیں کہیں بھی پاکستان میں، ان کو بھی سینسٹائز کر دیا ہے۔ اس طرح ہم الحمدللہ تمام این جی اوز کے ساتھ رابطے میں۔ خواتین و حضرات، آپ کو اس بریف کا مقصد اس قومی ایفرٹ کے بارے میں آگاہ کرنا ہے جو گزشتہ ایک ہفتے سے خصوصاً خیبر پختونخوا پر مرکوز ہے، اور جیسے آپ کو بھی ہم نے ٹیم نے بتایا کہ اس سال جو موسم سرما میں گرما کی جو انتہائی ہیٹ کی جو انٹینسٹی تھی وہ اس کا معمول سے زیادہ ہونے کی وجہ سے اس سال ہمارے مونسون 2025 کا بھی پھیلاؤ اور اس کی انٹینسٹی معمول سے زیادہ ہے۔ گزشتہ سال سے تقریباً 50 سے 60% تک اس کی انٹینسٹی زیادہ رہی، جس کی وجہ سے ہم نے گزشتہ مہینے میں گلگت بلتستان کے ایریے میں اسی طرح کے فلیش فلڈز اور جو ہمارے بدقسمتی سے جو ٹورزم کے حادثات ہوئے ان علاقوں میں بابو سر اپر جی بی کے ایریاز شامل ہیں، اس نقصانات کے بعد اب یہ گزشتہ کچھ دنوں سے ہم خیبر پختونخوا میں اس کو مونسون کے اثرات کو دیکھ رہے ہیں۔ آنے والے دنوں میں ہم توقع کرتے ہیں کہ یہ مونسون کے تقریباً 2 سے 3 سپیل اور پاکستان میں ابھی سپتمبر کے پہلے 10 دنوں تک یہ باقی رہیں گے۔ اس میں تمام جو نقصانات ہوئے ہیں، مسلح افواج، پاکستان کی حکومت اور باقی تمام عوام اس دکھ میں ان تمام لوگوں کے ساتھ شریک ہیں جن کا جانی نقصان ہوا، مالی نقصان ہوا، اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنی پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ مل کر پرائم منسٹر کی حکومت اور باقی ہدایات کے بعد انشاءاللہ تعالی یہ مکمل سروے ہوگا، جن کا نقصان ہوا ہے اس کو ری بلڈ کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور جن کا کمیونیکیشن انفراسٹرکچر، روڈز اور بریجز کا معاملات ہیں اس کو ترجیح بنیاد کو انشاءاللہ پورا کیا جائے گا۔ اس وقت بھی گلگت بلتستان میں اور خیبر پختونخوا میں ان تمام جگہوں پہ جہاں پہ ہمارے پل ٹوٹ گئے ہیں، سڑکوں کا نقصان ہوا ہے، وہاں پر جو آبادیاں اس وقت زمینی راستے سے کٹ چکی ہیں ان کو بحال کرنے کی فوری طور پہ کوشش کی جا رہی ہے، اور پرائم منسٹر کی ہدایت کے مطابق انشاءاللہ تعالی کل سے ان تمام اضلاع میں جہاں پر جانی نقصان زیادہ ہوا ہے اور لوگ اپنے گھروں سے ڈسپلیس ہو گئے ہیں، وہاں پر فوری طور پہ ریلیف پیکج پہنچایا جائے گا، جس میں راشن، ادویات اور ٹینٹ کا سامان، یا اگر عارضی طور پہ ہمیں کہیں پہ کیمپ لگانے پڑے تو وہاں پر اس کا بندوبست بھی کیا جائے گا، جس کے لیے این ڈی ایم اے اور حکومت پاکستان کے باقی تمام ادارے اپنی پروونشل گورنمنٹس کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں۔ گزشتہ 2-3 دنوں میں پاکستان آرمی کی طرف سے بھی وہاں پہ سرچ اینڈ ریسکیو کی ٹیمز کو پہنچا دیا گیا تھا کے پی کے اندر، اور ان تمام لوگوں کی تلاش جاری ہے جو ابھی تک مسنگ ہیں۔ گزشتہ 2-3 دنوں میں ہم نے جو خاص طور پہ بنیر، باجوڑ، بٹگرام اور اس طرح کے متعلقہ علاقوں میں جو نقصانات دیکھیں وہ بدقسمتی سے اس موسمیاتی تبدیلی کا ایک حصہ ہے جس سے پاکستان کافی عرصے سے اس میں برسر پیکار ہے۔ یہ کلائمیٹ چینج ہر سال پچھلے سال کی وجہ سے یا اس کی بنسبت تھوڑا سے زیادہ انٹینسٹی کی یا شدت اختیار کر رہی ہے، جس کے لیے ہمیں من حیث القوم انشاءاللہ تعالی اس کو ہم مل جل کر اس کا مقابلہ کریں گے۔ اس میں جیسے ہی یہ مونسون کی ریلیف کا کام ختم ہوگا، ہمارا سب سے پہلا فوکس منسٹری آف کمیونیکیشن اور منسٹری آف ہاؤسنگ اور باقی تمام اداروں کے ساتھ مل کر اپنے ہاؤسنگ اور کمیونیکیشن انفراسٹرکچر کی بحالی ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ تعالی جیسے جیسے لائیولیہوڈ یا نارمل پہ آئے گا، ہم اگلے انشاءاللہ تعالی مونسون سے پہلے ان تمام اقدامات کو بروئے کار لانے کی کوشش کریں گے جو ہم نے اس سال 2025 میں نوٹ کیے ہیں، اور یہ انشاءاللہ تعالی آگے آنے والے دنوں میں ہمارے نقصان کو کم کریں گے۔ آخر میں ہم تمام اداروں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اس ایفرٹ میں پاکستان گورنمنٹ کا ساتھ دیا۔ پرائم منسٹر کی ہدایات کے مطابق ہم اس نیشنل رسپانس کا حصہ بنے۔ اس میں این ڈی اے میں، پی ڈی اے میں، آرمی، ایئر فورس اور اس کے علاوہ سرچ اینڈ ریسکیو کے وہ تمام ادارے جنہوں نے اپنے اپنے اضلاع میں کام کیا ہے وہ قابل تعریف ہے۔
इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिनों में हम आपको इससे मज़ीद जो भी अपडेट होगी वो बताते रहेंगे। जैसे हमारी टेक टीम ने मुख्तसरन बताया है कि अगले दो हफ्तों में हमारा फोकस अब शुमारी पंजाब, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के ज़ेरी इलाके और खैबर पख्तूनख्वा के शुमाली इलाके हैं, ये जिन पर इस साल भी बाकी आने वाले 3 से 4 हफ्तों में मानसून का असर ज़्यादा होने की तवक्को है। इसी पीरियड में लोअर सिंध में और लोअर पंजाब में मीडियम और लो लेवल के भी इसी तरह के क्लाउड बस्ट और बारिश की इंटेंसिटी देखी जा सकती है, जिसके बारे में अभी आपको बताया गया। बट इसके बाद हम देखेंगे कि शायद ये जो क्लाउड बस्ट आपने देखा होगा, एक इस्लामाबाद में भी आज नोट किया गया, और ये वो तमाम चीज़ें हैं जिसके बारे में अर्ली वार्निंग्स डेवलप की जा सकती हैं, और ये अर्ली वार्निंग्स बताती हैं कि हमने इससे नुकसानात से बचने के लिए आगे क्या कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि अपनी गवर्नमेंट्स के साथ मिलके, PDMAs के साथ मिलके उन तमाम इलाकों को पहले से खाली कराया जाए जहाँ पे नशेबी इलाकों में इस तरह के फ्लैश फ्लड्स के आने का ख़तरा ज़्यादा है। हम एक बार फिर कोशिश करेंगे अपने तमाम इलाकों से जहाँ लोग एनक्रोचमेंट्स में या वाटरवेज़ के अंदर रह रहे हैं, जिसकी वजह से नुकसान ज़्यादा होता है, उसको कम से कम किया जाए। इसमें लॉ इन्फोर्समेंट भी है, हम कम्युनिटीज़ के साथ मिलकर काम करेंगे और इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिनों में अपने प्रोटेक्शन, अपनी सिक्योरिटी और अपने रिस्पांस को बेहतर से बेहतर बनाएंगे। शुक्रिया। एनी क्वेश्चंस प्लीज़? काइंडली ठीक है, मैं जी बताइए, आप माइक दे दो। आप आइए, इधर आ जाइए। चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर मलिक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। कहना यह था कि सैलाब ज़दा इलाकों का मुकम्मल सर्वे किया जाए। उन्होंने कहा इस्लामाबाद में आज क्लाउड बर्स्ट भी नोट किया गया है। चेयरमैन NDMA ने ऐसा कहा है, माहौलियाती तब्दीली ने पाकिस्तान को शदीद मुतासर किया है। मुतासरा इलाकों में इमदादी सामान और खुराक फराहम की जा रही हैं। इस्लामाबाद में आज क्लाउड बर्स्ट नोट किया गया। चेयरमैन NDMA ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐसा कहा है।